बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी मेरे मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और आपको मुल्की हालात के बारे में और बैनुल-अक़वामी हालात के बारे में जो है आगाही के लिए हम जो है वीडियो लाइव जो है वो पेश कर रहे हैं। तो पेशे पेशे के को बाबर सिद्दीक छापा अपने चैनल वर्ल्ड वाइज न्यूज़ HD और फेसबुक पेज के साथ, तो इसको सब्सक्राइब भी करें, इसको शेयर भी करें और कमेंट्स भी दें। बेल आइकॉन का बटन जरूर दबाइए ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो आपकी तरफ जो है इसका नोटिफिकेशन जो है वो आपको फौरन पहुंच जाए। तो नाज़रीन, आज एक इशू चल रहा है बहुत ज़्यादा इंडिया के मीडिया पे, सोशल मीडिया पे और पाकिस्तानी मीडिया सोशल मीडिया पर, कि हमने भी एक वीडियो लाइव जो है वो सीमा हैदर, एक लड़की थी कि मुसलमान लड़की थी कराची से, वो अपने 4 बच्चों समेत जो है वो एक लव स्टोरी करते हुए इंडिया जा पहुंची और इंडिया में उसने जाकर एक शादी कर ली और हिंदू मज़हब जो है वो इख्तियार कर लिया। उस सिलसिला में बहुत सारे लोग जो हैं वो एक बहुत ही पुअर किस्म की जो फैमिली है उधर भी और ये भी, इनका खामन जो है हैदर वो सऊदी अरब में गया था, ले उसकी मकान बेच कर जो उधर। तो उस सिलसिला में मुख्तलिफ चीज़ें, तहलका खेजी, ये बहुत सारी जो है वो हमारे सामने आती रही, लेकिन हमने पहले ही दिन ये बता दिया था कि ये एक लव स्टोरी है और इस लव स्टोरी को चेंज कर करके जो है ना इंडिया जो है वो कोई भी प्रोपेगेंडा की सिलसिला जो है वो उसको जाने नहीं देता पाकिस्तान के खिलाफ, और वो तहलका मचा देता है कि ये हो गया, जहाँ तक कि कबूतर अगर वहाँ पर पहुँच जाए तो उसे भी जासूस करार दे देता है। तो ये सिलसिला जो है वो चला काफ़ी देर और मेन सुर्खियों की जीनत बन गए ये दोनों, सचिन इंडिया से और ये सीमा है तजर ये। और आखिर ये हम सुनने में आ रहा है कि उन्होंने एक कबाली बयान जो है वो दिला दिया है सचिन से भी। सचिन को ये कहा है कि अगर ये सीमा वहाँ नहीं जाती तो हम सारी उम्र जो जेल में रहोगे, और उसे जो है सॉरी सीमा हैदर जो है उसे पाकिस्तान के जो है वो वापस जो है वो कर दिया जाएगा और बच्चे जो हैं वो भी उनके साथ आएंगे। बच्चों का क्या कसूर है, उन्हें तो ये पता नहीं है कि ये वो इंडिया में रहे हैं या पाकिस्तान में रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे। लेकिन उस इश्क का भूत जो है वो सीमा के दिमाग में खन्नास जो है वो भरा हुआ था, वो यहाँ से चली और वहाँ पर जाके वो कहती है कि मैं पाकिस्तान नहीं जाऊँगी, मैं मर जाऊँगी। मुख्तलिफ आप सुन ही रहे हैं सोशल मीडिया पर जो खप जो है वो डली हुई। तो अब जो है सीमा इधर से भी ये बयान जो है वो दिलाया जा रहा है, लेकिन वो कह रही है कि मैं उधर नहीं जाऊंगी और उसे नथी किया जा रहा है किसके साथ कि ये भारतीय एजेंट है। भारतीय नहीं, ये पाकिस्तान की एजेंट है और उसे बड़ा बढ़ा चढ़ाकर जो पेश किया जा रहा है कि ये एजेंट है, ये मेजर है जी, ये फलां है, ये उनकी अहदेदार है ISI की। हालांकि ये बिल्कुल झूठ है, हम इसकी तरदीद करते हैं। और उनका प्रोपेगेंडे का अंदाज जो है वो तो आपको पता ही है कि कैसे वो जोर जोर शोर लगा कर जो है वो क्या क्या वो कह जाते हैं, बहुत सारी जो है वो बिल्कुल लोगों को। और दूसरी ये है कि बढ़ा चढ़ा कर सनसनी फैलाते हैं और इसको जो है वो नथी करते हैं। इसके साथ ही ये एजेंट जो है वो हमने पकड़ लिया। तो उनकी भी एक लड़की इधर आ गई है, अर्जु नामी लड़की है, उसने एक धीर है शायद, वहाँ पर आकर जो शादी कर ली है। यानी ये उसी तरह का केस है जिस तरह ये हुआ, लेकिन उसके बच्चे नहीं हैं, वो भी वहाँ शादीशुदा थी, वो भी इधर आ गई। तो उस सिलसिले में एक गैरतमंद पाकिस्तानी है, उसका नाम फ़कीर सनाउल्लाह है, मेरे ख्याल सिंधी है। उनकी ये वीडियो जो है वो आपकी खिदमत में पेश है, इसे आप सुने कि वो उन्होंने हर पहलू को कैसे हाईलाइट किया है और किसी चीज़ में तशनीई नहीं रखी। और उन्होंने बहुत ही मुकबिल वतनी का सबूत दिया है और अपनी गैरत का सबूत देते हुए मैं इसकी दाद देने से नहीं रह सका। और मैं सलाम पेश करता हूँ सनाउल्लाह साहब को कि उन्होंने ऐसी वीडियो जो है वो रिकॉर्ड करी है जो हमारे सब के लिए लम्हाए फिक्रिया है। और इसको आप गौर से सुने और इसके हर पहलू पर जो है वो आप गौर करें। ये सुन लें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। सीमा हैदर के मुतालिक
بات کرنا چاہتا ہوں۔ کافی لوگوں کو میرا انتظار ہوگا کہ فقیر ثناء اللہ شر میڈیا پہ نہیں آیا۔ میں معذرت کرتا ہوں، میں کچھ مصروف تھا، ارشد شر کی بازیابی کے لیے گیا ہوا تھا۔ الحمدللہ وہ بھی خیریت سے بازیاب ہو کے اپنے گھر چلا گیا۔ سیما حیدر جو کہ ایک مسلمان عورت تھی، اپنے ماں باپ اور اپنے خاندان کا کالا منہ کر کے ان کو زندگی بھر کا داغ و دھپا لگا کر اپنا سچا دین اسلام چھوڑ کر مرتد بن کر 4 مسلمان بچے لے کر اپنے شوہر غلام حیدر کی کراچی والی جگہ 12 لاکھ روپے میں بیچ کر دین اسلام کو چھوڑ کر چوہے کی شکل جیسے سچن کمار گیدڑ کے پاس چلی گئی۔ من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضللہ فلا ہادی لہ، جس کو اللہ تبارک و تعالی ہدایت کرتا ہے تو اس کو کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، اور جس کو خدا ومن یضللہ فلا ہادی لہ، اور جس کو خدا گمراہ کرتا ہے اس کو کوئی ہدایت نہیں دے سکتا۔ اس سیما کو اللہ پاک نے گمراہ کیا ہے تو اس کو کوئی ہدایت دینے والا نہیں ہے۔ میرے مسلمان بھائیوں، یہ مذہب کا مسئلہ ہے۔ آل مسلم کنٹریز کا حق بنتا ہے کہ اس ٹاپک پہ، اس موضوع پہ بات کرے۔ خصوصاً ملا مولویوں کا حق بنتا ہے کہ اس مذہبی معاملے پر بات کرتے، لیکن کسی نے بھی بات نہیں کی۔ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منبر پہ بیٹھ کر جھوٹی دعویٰ کرتے ہیں کہ العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء جو ہیں، مولوی جو ہیں نبیوں کے وارث ہیں، مولوی جو ہیں دین اسلام کے وارث ہیں۔ اب مولویوں کا منہ کس نے سلائی کیا ہے؟ سوئی کے ساتھ مولویوں کا کس نے منہ سلائی کیا ہے کہ دین کے معاملے میں بات نہیں کرتے؟ اب کہاں ہیں دیوبندی اور کہاں مر گئے بریلوی؟ ضالین پر لڑنے والے کہاں چلے گئے؟ دین اسلام کے ٹھیکیدار ڈیزل بیزل کہاں گم ہیں؟ پیران پیر کی 11ویں 12ویں کھانے والے حلوائی ملا کہاں مر گئے؟ میرے دوستوں اور بھائیوں، الیکشن کے ٹائم ووٹ کے لیے ملا آئیں گے اور کہیں گے کہ ٹھپے پہ ٹھپا، کتاب پہ ٹھپا۔ میں کہتا ہوں کہ جوتے پہ جوتا، ملے کے سر پہ جوتا، بے غیرت بے شرم ان کو بخار ہے کہ آج دین اسلام کے معاملے میں بھی بات نہیں کرتے۔ دوسری بات، ہم امن پسند لوگ ہیں، ہم امن پسند لوگ ہیں، لیکن بے غیرتی والا امن ہمیں قابل قبول نہیں ہے۔ جو امن ہمیں بے غیرت بنائے اور جو امن ہم سے دین اسلام چھینے، اس امن سے ہمیں موت بہتر ہے۔ پاکستان میں رہنے والے ہندو برادری ہمارے بھائی بھی ہیں، ہمارے مہمان بھی ہیں، ان کے جان و مال کی حفاظت، ان کے محافظ جو ہیں ہم پاکستانی مسلمان ہیں۔ سیما کے متعلق پاکستانی ہندوؤں کا کوئی بھی قصور نہیں ہے۔ میں انڈین حکومت اور انڈیا کی عوام کو کہنا چاہتا ہوں کہ دھوکے باز سیما جو اپنے آباء و اجداد کا مذہب دین اسلام چھوڑ دیا ہے، کیا یہ سیما ہندو دھرم پہ قائم رہ سکتی ہے؟ میں انڈین حکومت اور انڈیا کی عوام کو کہنا چاہتا ہوں کہ دھوکے باز فراڈی سیما جو اپنے ملک پاکستان سے وفاداری نہیں کی، کیا وہ بھارت سے وفاداری کر سکتی ہے؟ میں انڈین حکومت اور انڈیا کی عوام کو کہنا چاہتا ہوں کہ جو سیما اپنے شوہر غلام حیدر کا چوری 12 لاکھ روپے میں گھر بیچ کر دھوکہ کر گئی ہے، کیا یہ سیما دھوکے باز چوہے گیدڑ چوہے گیدڑ اپنے شوہر سے سچن کمار سے وفاداری کر سکتی ہے؟ میں انڈین حکومت
اور انڈیا کی عوام کو کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنے مقدس مندروں پر حملوں کی بھی بات سن رہے ہو۔ انڈیا کے حکمرانوں، مجھے بتاؤ کہ آپ کو اپنے مقدس عبادت گاہ مندر پیارے ہیں یا بدچال عورت سیما پیاری اور محبوب ہے؟ آپ کو مندر پیارے ہیں یا سیما پیاری ہے؟ یہ مجھے بتاؤ۔ انڈیا کے حکمرانوں اور عوام، مجھے یہ بتاؤ کہ آپ کو اپنے مقدس عبادت گاہ مندر پیارے ہیں یا بد چلن عورت یہ سیما آپ کو پیاری اور محبوب ہے؟ ایک بد چال دھوکے باز فراڈی عورت کی خاطر کیوں اپنے مقدس مندروں پہ حملے کروانا چاہتے ہو؟ کیوں دوسرے بے گناہ ہندو برادری مروانا چاہتے ہو؟ صرف ایک بد چلن عورت سیما کی خاطر آپ کے مندر بھی خطرے میں ہیں اور آپ کے ہندو بھی خطرے میں ہیں۔ اور دوسری بات، میں پاکستان کے حکمرانوں کو اپیل کرتا ہوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان، چیف آف آرمی آف پاکستان کہ بھارت کے حکمرانوں سے مذاکرات کرو، کمپرومائز کرو، 4 مسلمان بچے واپس کراؤ، سیما بھی واپس کراؤ۔ سیما کو قتل نہیں کیا جائے گا۔ پاکستان کے کسی بھی دارالامان میں سیما کو محفوظ رکھا جائے گا۔ غلام حیدر کے بچوں کی اپنی مرضی ہے کہ وہ اپنے باپ سے رہیں یا اپنی ماں سیما کے ساتھ پاکستان کے دارالامان میں رہیں۔ پاکستان کے حکمرانوں، شہباز شریف، آصف زرداری، بلاول بھٹو، مولانا فضل الرحمان، پورے ملک پاکستان کے سرداروں کو میں کہتا ہوں کہ اگر آپ نے یہ سیما واپس نہیں کروائی تو پھر کوئی دوسری سیما بھی اپنے بچوں کے ساتھ انڈیا چلی جائے گی، پھر آپ کے لیے ڈوب کر مرنے کا مقام ہوگا۔ وہ تمہاں جے لائے بڈی مرن جو مقام ہوندو، جیکنے اج تمہاں یہ سیما واپس نہ تھا کرایو تب انہی کھوں پو تمہاں حکمرانن جے لائے بڈی مرن جو مقام ہوندو تو وری سبھانے کا بی سیما بھارت ہلی ویندی۔ میں اپنے مجاہدین کو ریکویسٹ کرتا ہوں، ان کو قرآن پاک کی آیت سناتا ہوں کہ ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ میں اپنے مجاہدین کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پاکستان حکومت کو 8 دن کی مہلت ہے۔ پاکستان حکومت کو 8 دن کی مہلت ہے۔ حکومت پاکستان انڈیا حکومت سے کمپرومائز کر کے سیما کو واپس کرائے۔ میرے دوستوں اور بھائیوں، آج 14 جولائی ہے۔ آج تاریخ 14 جولائی ہے، 2023 ہے، اور 22 جولائی 2023 کر ہم انتظار کریں گے۔ 22 جولائی 2023 تک کا انتظار کریں گے۔ اگر 8 دن میں حکومت پاکستان کی طرف سے ہمیں کوئی مثبت جواب نہیں ملا تو پھر آپ مجاہدین کو میری طرف سے اجازت ہے۔ آپ مجاہدین کو میری طرف سے اجازت ہے، جو بھی کارروائی آپ کو سمجھ میں آئے کر لیں، کیونکہ بھارتی میڈیا نے صرف سیما کی خبریں چلا کر مسلمانوں کا تماشا بنایا ہے۔ جو امن ہمیں مذہب چھڑوائے، جو امن ہمیں غیرت چھڑوائے، بے غیرتی والے امن سے ہمیں موت بہتر ہے۔ حدیث شریف ہے، حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ الجہاد ماضٍ الی یوم القیامہ، جہاد قیامت تک جاری رہے گا۔ انشاءاللہ تعالی ہم حق پر ہیں، جہاد قیامت تک جاری رکھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔